अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमेशा की तरह दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह पाक आप पर, आपके वालदैन का साया कायम रखे और आपका साया आपके बच्चों पर कायम रहे। पाकिस्तान इसी तरह आगे जाता रहे और ये जो नहूसियत के साए होते हैं उससे महफूज रहे और ता क़यामत रहे। हमारी दुआएं हमेशा साथ हैं आपके। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। व्हाट्सएप ग्रुपों में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी करें और जो सवाल पूछा जाए अपनी जो राय है उसका इजहार ज़रूर किया करें ताकि हमें उससे मदद मिलती रहे जो आप कमेंट्स करते हैं। जेली डिग्री वाले जज तो गुस्सा कर गए लगता है। उन्होंने ढिठाई का मुजाहरा करने का फ़ैसला कर लिया है और देखा है कि जिस भी इमरान डार के ख़िलाफ़ कुछ होता है, कोई जुर्म छुपा रहा होता है तो वो इनकलाबी बन जाता है। बहरहाल जेली डिग्री पर रेफरेंस फाइल होने के बाद तारक महमूद जंगीरी ने मज़ीद तेज़ी से काम शुरू कर दिया। इस्लामाबाद के तीनों हलकों पर ट्रिब्यूनल की समाअत की और कहा इलेक्शन कमीशन का ट्रिब्यूनल तब्दील करने का आर्डर मुअत्तल है, वो बहाल हो जाए तो हम कार्रवाई रोक देंगे। रोज़ाना समाअत होगी, इल्तवा मांगने पर 1 लाख रुपया जुर्माना भी होगा। अंदाज़ा करें कि अगर इल्तवा मांगा जाएगा, ज़ाहिर है इल्तवा जो है वो कानून से हटकर तो नहीं है, लॉ से हटकर तो नहीं है। अगर इस कानून में उसका वजूद है तो उस पर आप धमकी ये लगा रहे हैं कि आपको 1 लाख रुपया जुर्माना कर देगा। माजी में आपको पता है जो इस किस्म के फैसले करने होते थे, जज के ऊपर जज बिठा दिया जाता था और इतने बड़े फैसलों में भी जो एक टाइम फ्रेम दे दिया जाता था। मतलब ये जो जजों की सोच है, जिसको नॉर्मल तो वो डिक्टेटर की सोच होती है, लेकिन यहाँ पे जो जजों की सोच है वो डिक्टेटरों से कम नहीं है। वही चाहते हैं कि मुल्क चलाएं और वही मुल्क चलाने की कोशिश कर रहे हैं। अंदाज़ा करें जो केस रूटीन में चल रहा था रेफरेंस फाइन होने के बाद रोज़ाना की बुनियाद पर शुरू करेगा। अब ये देखें कि रेफरेंस जो इनके ख़िलाफ़ है, क्या कोई और ज़िम्मेदार तो नहीं है? अगर आपने जेली डिग्री पर जज बनकर बैठे हैं उस वक्त, अगर आपको कोई नौकरी नहीं मिली या आपकी काबिलियत इस काबिल नहीं थे कि कोई और काम कर सकते, तो आपने चूज़ किया कि आपने वकील ही बनना है और फिर वकील के बाद आप जो करते कराते जज बन गए, तो इसमें अब किसी का कसूर तो है नहीं है, अपना ही कसूर है आपका। अगर पढ़े होते, 4 स्कूले गए होते, जज बनने तो पहले थे, अज ए हालात ना वेखने पैंदे। बट एनी हाउ, अब ये जिसे नहीं कहते कि आमने सामने हो जाना। चलो जाने से पहले ज़रा अपने है सोशल मीडिया रौनक लग जाएगी ज़रा। जंगीरी साहब शायद ये समझ बैठे हैं कि अब डेली जो डिग्री है वो तो पकड़ी गई है, किसी भी वक्त घर जाना पड़ सकता है और जाने से पहले हुकूमत को जितना नुकसान पहुंचा सकता है पहुंचा दें। संगीन बहरहाल यहाँ काजी फैज़ जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सरबराह हैं, उन्हें चाहिए कि जेली डिग्री का संगीन रेफरेंस समाअत के लिए मुकर्रर करें ताकि जल्दी फैसला हो सके और तब तक जज साहब को केसी से समाअत से रोका जाए, क्योंकि 2 नंबर डिग्री का जो मामला है वो संगीन है, इस पर रिस्क नहीं लिया जा सकता। होना तो ऐसा ही चाहिए और मेरे ख्याल में करना भी चाहिए। ये काजी साहब के अपने अदारे की साख का भी सवाल है। इस पे अगर ये काम होता है तो मेरे ख्याल में काजी साहब अपने ही अदारे के साथ इंसाफ करेंगे कि एक ऐसा जज जिसकी 2 नंबर सनद है, जो 2 नंबर तरीके से किसी और ने इम्तहान दिया, किसी और ने इम्तहान पास किया, और कॉपी पेस्ट जिसे कहते हैं आप आज के दौर में, कॉपी पेस्ट ही है ना, इम्तहान किसी और ने दिया है। मतलब वो जो कॉलेज इस्लामिया लॉ कॉलेज है उसके प्रिंसिपल का लेटर है कि ये साहब 1980 की दहाई से लेकर 91 तक उस कॉलेज में पढ़े ही नहीं है, उस कॉलेज में गए ही नहीं है जिसकी डिग्री लेकर वो जज बने हुए हैं। तो यहाँ पर तो मेरे ख्याल में गुस्सा करने वाली कोई बात नहीं है, सिंपल और सादी सी बात है। मुझसे किसी ने पूछा कि भाई आप क्या पढ़े हैं, तो मैं उनको क्या बताऊँगा। अच्छा, अनप्रोफेशनल लाइफ में अगर राह चलते कोई पूछ ले तो एक और बात है, 4 दोस्तों में पूछे तो कोई और बात है, और जहां मैं नौकरी कर रहा, जॉब कर रहा, वहां पूछे तो कुछ को और बात है ना। दोस्तों यारों में गपशप, बंदा है उच्चा बन लिया, एमए कीता है, बीए कीता है, फलाना कीता है। लेकिन जहां पे आप प्रोफेशनली जॉब कर रहे हैं, जहां पे आपने डिग्री देनी है, वहां पे तो आप झूठ बोल सकते ही नहीं। लेकिन खैर, ताकत नशा आ, इस वक्त जज साहब को है। अच्छा, इसी मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास बुला लिया गया, तमाम जजेस को तलब कर लिया गया। जो फुल कोर्ट इजलास है शाम 4 बजे होगा। चीफ जस्टिस आमर फरूक इजलास की सदारत करेंगे। इस इजलास में जस्टिस जहांगीरी की जो 2 नंबर डिग्री है उसके साथ साथ बहुत सारे दूसरे मामला पर भी बात होगी। फुल कोर्ट में इमरानी जज खूब रंग दिखाएंगे, शोर करेंगे कि हमारे खिलाफ मुहिम जारी है। लेकिन मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि जब डर्टी हैरी, मीर जाफ़र, मीर सादक जैसे इल्काबाद से फौजी क़यादत को नवाजा जाता था, सोशल मीडिया पर सियासतदानों समेत अस्करी क़यादत के खिलाफ मुहिम चलाई जाती थी,
تو جج صاحب خاموش تھے، کوئی کیس جاتا بھی تھا تو اسے اظہار رائے کا نام دے کر اسکپ کر دیا کرتے تھے. اب خود پر بات آئی ہے تو توہین عدالت لگ رہی ہے، دھڑا دھڑ نوٹس بھی ہو رہے ہیں. اصول، قانون اور اخلاقیات کا دائرہ کار سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. اس وقت اگر اس مہم جئی پر سزائیں دی ہوتی، آزادی اظہار رائے قرار نہ دیا ہوتا تو آج لوگ عبرت پکڑ چکے ہوتے جس سے آپ محفوظ رہتے. اپنی باری آئی ہے تو فل کورٹ بھی بلا لیا اور نوٹس بھی جاری کر دیے. اچھا، یہاں پر صرف ڈرٹی ہیری، میر جعفر، میر صادق کے علاوہ آپ خود، یہ جج خود جو ہیں اپنے فیصلے دیکھیں، ججوں کے فیصلے بولتے ہیں، وہ خود نہیں بولتے. لیکن یہاں پر آپ کو پتہ نواز شریف کو سزا دیتے وقت کس کس قسم القابات سے نوازا گیا تھا. ہاں جی، مافیا تک کہا گیا، پتہ نہیں کیا کیا کر کے نہیں کہا گیا، حالانکہ وہ بالکل اس کی ضرورت. دیکھیں آپ دوسروں کی جب پگڑیاں اچھالتے ہیں تو اس وقت کوئی توہین نہیں کسی کی ہوتی. لیکن جج صاحب بیان، پتہ نہیں یہ قانون کون بنا گیا ہے، یہ کس نے قانون بنایا ہے. جن مہذب ملکوں کے لیے یہ قانون بنایا گیا ہوگا، یا جس پہ میں رہ رہا ہوں یا ملین آف پاکستانی رہ رہے ہیں، وہاں پر تو ایسا ہوتا ہی نہیں ہے. کسی کو اتنی میں اب یہ لفظ جرت استعمال نہیں کرتا، لوگوں کی شاید جرت سب میں ہوتی ہے، لیکن ایک چیز غلط ہے وہ کرتا کوئی نہیں ہے. آپ عدالت یا عدالت کے خلاف یا جج کے خلاف ایسا کچھ کیوں کریں گے؟ اگر آپ نے جرم کیا تو آپ اس جرم کی سزا سہیں گے. لیکن یہاں پر الٹا ہی پرابلم ہے. کبھی جرم آپ نے خود کیا ہے، 2 نمبر ڈگری آپ کی ہے، امریکہ کی نیشنلٹی آپ کے پاس ہے، بچوں کے پاس ڈاکومنٹ آپ کے پاس ہیں، بہت سارے ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں جو ہیں پارٹنر آپ ہیں. لیکن اس پر اگر بات کر دی جائے تو آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ توہین ہو گئی ہے. بھائی توہین کیسی ہو گئی ہے؟ ہاں، عدالت میں آپ کے ڈیکورم کو کوئی ایسی بات ہوئی ہے یا کچھ تو پھر سمجھ آتی ہے، لیکن آپ کے کام کاروبار پر، آپ کی شخصیت پر دیکھیں. حضرت عمر کا بار بار ذکر کرتے ہیں، بار بار ذکر کرتے ہیں. اسلامی تاریخ میں بہت بڑا نام ہے حضرت عمر، بار بار ذکر ان کا آتا ہے. جب ان کی ذات پر بات آئی، حضرت علی کرم اللہ وجہہ، آپ کو پتہ ہے کہ وہ جب لڑ رہے تھے تو کافر نے ان کے منہ پر مطلب جو کیا تھا اس کے بعد انہوں نے معاف کر دیا. انہوں نے کہا یار اب یہ جہاد سے بڑھ کر، اسلام کی لڑائی سے بڑھ کر اس نے میری ذات پر حملہ کیا ہے یا میری ذات پر تھوکا ہے، نعوذ باللہ، تو میں اس کو معاف کر رہا ہوں کیونکہ میری ذات درمیان میں آ گئی ہے. یہاں پر اور قاضی صاحب کو دیکھ لیں آپ نے، ان کی یہ معافیاں دینے کی وجہ سے آج حالات تحریک انصاف کے کہاں پہنچ گئے ہیں. لیکن یہ دوسرے جج ہیں، ان کی ہر صبح اٹھتے شام جو ہے وہ بستی ہو جاتی ہے، حد کی عزت ہو جاتی ہے. بٹ اینی ہاؤ، پی ٹی آئی کے ایک اور گیم ڈالنے جا رہی ہے، چونکہ ان کی گیم کمزور ہے اس لیے انہوں نے سوشل میڈیا پر جو ہے نا وہ شور ڈالنا شروع کر دیا ہے تاکہ لوگ اس بات پر یقین کر لیں. پی ٹی آئی کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق غیر ضروری ناجائز ریلیف نہیں ملتا، اس لیے وہ ان کو ڈیفینیٹ پسند بھی نہیں کرتے. عمران خان انہیں ٹاؤٹ تک کہہ چکا ہے. پوری پی ٹی آئی ان کو توہین کرتی ہے لیکن خاموش رہتے ہوئے. اب پی ٹی آئی نے ان کے خلاف ایک جیلی ریفرنس تیار کر رہی ہے. یہ ریفرنس بھی عمرانی ججوں کے کہنے پر تیار ہو رہا ہے. آئندہ چند گھنٹوں میں یہ ریفرنس فائل کر سکتے ہیں جس کا ٹارگٹ جسٹس عامر فاروق ہوں گے. اس ریفرنس کے ذریعے ان پر پریشر ڈالنے کی کوشش کریں گے. ان کی کوشش ہوگی کہ سوشل میڈیا پر ایسا مہم چلائی جائے کہ لوگ یقین کر لیں جو ریفرنس لکھا ہے وہ درست ہے. ان کا بنیادی مقصد ریفرنس کو سوشل میڈیا پر کامیاب بنانا ہے. یعنی وہاں سے ریفرنس کی بنیاد پر عامر فاروق کے خلاف مہم چلائی جائے گی. دیکھیں یہ پی ٹی آئی کا پرانا وتیرہ ہے، انہوں نے یہی کچھ کرنا ہے، ان کے پاس کرنے کے لیے کچھ اور نہیں ہے. میں اکثر کہتا ہوں، ہر جگہ پہ کہتا ہوں کہ پاکستان کی ناکامی، پاکستان کے اداروں کی ناکامی، اس ملک کے عوام کا بھوک، افلاس، ننگ، بے روزگاری، تباہی، سڑکوں کی ٹوٹ پھیٹ، ہسپتال کی مشینیں بند، یہ ہے پی ٹی آئی کی کامیابی. کیونکہ یہ سب ہوگا تو پی ٹی آئی والے کہیں گے دیکھا جی ہم نے کہا تھا کہ سب ناکام ہو جائیں گے ہمارے سوا. حالانکہ پی ٹی آئی خود اپنے 3.5 سال میں اپنے پاکستان میں اب تک کی جتنی حکومتیں ہیں سب سے ناکام ترین تجربہ ہو چکا ہے، لیکن مانتے کہاں ہیں. خیر، سوشل میڈیا ان کے ہاتھ میں ہے، تگڑے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس بات کو ماننا پڑے گا کہ پاکستان تحریک انصاف سوشل میڈیا میں بہت تگڑا ہے. اس کی ریزن اربوں روپے کے ڈالر باہر بیٹھے ہوئے ان کے کام کرنے والے لوگ، جن کے مقابلے پر باقی دوسری جماعتوں کے لوگ جو ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. تو اس وجہ سے وہ ہر چیز کو پروپوگنڈا کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. آخری خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم نے وفاق، گلگت اور آزاد کشمیر میں فوج تعینات کرنے کی منظوری دے دی ہے.
یہ منظوری اچانک دی گئی ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپریشن عزم استحکام تیز ہونے جا رہا ہے، کسی بھی حادثے سے بچنے کے لیے فوج تعینات کی جا رہی ہے۔ یہ آپریشن کتنا ضروری ہے بار بار کہا جا رہا ہے، اور پھر لوگوں کو یہ بھی بتایا جا رہا ہے۔ کل میں ایک پروگرام میں بھی تھا تو میں نے کہا تھا لوگوں کو بتائیں کہ یہ آپریشن ہے کس چیز کے بارے میں، کیا آپریشن ہے، کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہونے جا رہی، جو اس ریاست کے خلاف کوئی ایسا کام نہیں کر رہا، یہ اسمگلنگ کے خلاف ہے، یہ 2 نمبر گاڑیوں کے خلاف ہے، یہ ٹیکس چوروں کے خلاف ہے۔ تو اس میں صرف شاید کسی جگہ پہ کوئی کوتاہی ہوئی ہے کہ اس کو صحیح طریقے سے پریزنٹ نہیں کر سکے، جس کو متنازع بنا دیا گیا۔ اس کے علاوہ میرا نہیں خیال اس میں کچھ اور ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جج صاحب کی 2 نمبر ڈگری پکڑی گئی ہے، اس کے بعد جج صاحب نے کیس جو ہے اس کے پاس لگا ہوا ہے، حکومت کے خلاف تیز کر دیا ہے، روزانہ کی بنیاد پر سنیں گے۔ کیا کہیں گے آپ اس پر؟ کیا جج صاحب کی جیلی ڈگری کو اگنور کر دینا چاہیے؟ اس سوال کا جواب ضرور دیں، اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں اس چینل کو سینڈ کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے۔ خدا حافظ۔